अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। एग्ज़ाम्स आपके हो गए, बहुत अरसे बाद मैं आप लोगों से मुखातिब हूँ। बेटा अब एग्ज़ाम्स का टाइम शुरू हो गया है। आपको बारहा ये बात समझाई गई कि साथ साथ काम करते रहें, याद करते रहें और बहैसियत मुसलमान बच्चियों के कुरान तो वैसे ही हमें रोज़ाना पढ़ना चाहिए और तर्जुमे के साथ पढ़ना चाहिए और जो उसमें हमें सिखाया गया है उनको पढ़ के अदब और एहतराम के साथ सीख कर इन पर अमल भी करना चाहिए। बहरहाल हम असातिज़ा कराम का काम आपको समझाते रहना चाहिए और आप मेरी बड़ी अच्छी क्लास का सबूत आप देती हैं कि जो मैं आपसे कहती हूँ अक्सर बच्चे उसको मान लेते हैं। हर क्लास में चंद बच्चे ऐसे होते हैं जो नॉन सीरियस होते हैं और जो दूसरे बच्चों को भी खराब करते हैं, तो हमने उनको भी पास करवाना है। सबसे पहली बात, आपके रीटेस्ट एग्जाम्स भी हो रहे हैं, तो बेटा रीटेस्ट एग्जाम्स उन लोगों के हो रहे हैं जिन्होंने पेपर नहीं दिया या एब्सेंट हो गए। चूंकि ऑनलाइन पेपर थे, आप लोगों के पास बुक्स थी, एज सच इन एग्जाम्स का स्टेटस वो नहीं था जो ऑन कैंपस आप एग्जाम्स देते हैं विदाउट बुक्स। तो जितना भी आप समझ रही हैं कि आपको बहुत कुछ आता है, तो हमारी उससे तसल्ली नहीं होगी और हम जो बच्चे ये टेस्ट नहीं दे सके उनको रीअपियर होना पड़ेगा रीटेस्ट के लिए। और आपका पेपर बेटा 26 जनवरी को है, 9 to 11 शुरू हो जाएगा और उसमें वही सिलेबस होगा जो कि आपके दिसंबर टेस्ट के एग्जाम में आया था। अब जो आपका मसला था, मैं रोजाना आपसे कहती हूँ बेटा 10 रकू याद कर लें, बेटा 10 रकू याद कर लें, तो अब आपके सामने मैं नए सिरे से शायद कई दफा रिवीजन करवा चुकी हूँ, दोबारा रिवीजन शुरू करवा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बकरा रकू नंबर 1। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम, ये हरूफ मुकत्तात हैं। अलिफ को अलहदा पढ़ना है, लाम को अलहदा पढ़ना है, मीम को अलहदा पढ़ना है। ज़ालिकल किताबु ला रैबा फीही, ये एक ऐसी किताब है जिसमें कोई शक नहीं। हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए हदायत है। अल्लज़ीना, जो लोग, युमिनूना बिलगैबी, वो लोग जो ईमान रखते हैं गैब पर, व युकीमूना सलात, नमाज कायम रखते हैं, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, और जो हमने उन्हें रिस्क दिया उसमें से खर्च करते हैं। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका व बिल आखिरति हुम युकिनून, और ये लोग ऐसे हैं जो ईमान लाते हैं उस पर जो आपकी तरफ से उतारा गया और जो आपसे पहले उतारा गया, और आखिरत पर यकीन रखते हैं। उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम, यही लोग अपने रब की तरफ से हदायत पर हैं। व उलाइका हुमुल मुफलिहून, और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। इन्नल लज़ीना कफरू, बेशक जिन लोगों ने कुफर किया, सवाउन अलैहिम, इनके लिए बराबर है, अंज़रतहुम, बेशक आप इन्हें डराएं या उन्हें ना डराएं, ला युमिनून, वो ईमान नहीं लाएंगे। खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम, अल्लाह ने मोहर लगा दी इनके दिलों पर, व अला समईहिम, इनके कानों पर, व अला अबसारिहिम, इनकी आंखों पर, गशावतुम, पर्दा है, व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, और इनके लिए बहुत दर्दनाक अज़ाब। मुत्तकीन की सिफात बताई जा रही हैं। मुत्तकीन कौन है? जो अल्लाह से डरते हैं, परहेजगारी
پرہیزگار ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، غیب پر ایمان لاتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، آسمانی کتب پر ایمان لاتے ہیں، آخرت پر ایمان لاتے ہیں، تو کفر کے معنی ہیں انکار کرنا، چھپانا، ناشکری کو بھی کفر کہتے ہیں۔ اب ان کی ضد اور ہٹ درمی کی ایک وجہ بتائی گئی ہے کہ ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دی گئی ہے، اور خواہ آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ یہ ہو گیا آپ کا پہلا رکوع۔ اب بیٹا دوسرا رکوع جو ہے آپ کے سامنے میں پڑھنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں مَن یقولُ جو کہتے ہیں آمنا باللہ وبالیوم الآخر ہم ایمان لائے ہیں اللہ پر اور آخرت کے دن پر، وَمَا هُم بِمُؤْمِنِین وہ ایمان لانے والے نہیں۔ یخادعون اللہ والذین آمنوا وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے، وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون اور وہ سوائے اپنے آپ کے کسی کو دھوکہ نہیں دیتے اور انہیں شعور بھی نہیں ہے۔ فی قلوبہم مرض ان کے دلوں میں بیماری ہے، فزادہم اللہ مرضا اللہ نے ان کی بیماری کو بڑھا دیا، وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ ان کے لیے دردناک عذاب ہے، بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ اس لیے کہ وہ جھوٹ بولتے تھے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ جب ان سے کہا جاتا ہے لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ نہ فساد کرو زمین میں، قَالُوا وہ کہتے ہیں إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ ہم اصلاح کرنے والے ہیں۔ الا انہم هم المفسدون ولکن لا یشعرون بے شک وہ خود ہی فساد کرنے والے ہیں لیکن وہ شعور نہیں رکھتے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا جب ان سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ، کما آمن الناس جیسے ایمان لائے باقی لوگ، قولوا انہوں نے کہا انؤمن کیا ہم ایمان لائیں، کما آمن السفہاء جیسے بیوقوف لوگ ایمان لائے۔ الا انہم هم السفہاء ولکن لا یعلمون بے شک وہ خود ہی بیوقوف ہیں لیکن وہ نہیں جانتے۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا جب وہ ملتے ہیں مومنین سے تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے۔ وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِینِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ لیکن جب تنہائی میں خلوت میں اپنے شیاطین کی طرف جاتے ہیں تو کہتے ہیں ہم بے شک تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو ہنسی مذاق کر رہے تھے۔ اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون اللہ ہنسی مذاق ان سے کرتا ہے، انہیں ڈھیل دیتا ہے سرکشی میں اور وہ اندھے ہو رہے ہیں۔ یعنی اللہ ان سے مذاق کرتا ہے اور انہیں ان کی سرکشی میں ہی ڈھیل دے دیتا ہے تاکہ وہ بھٹکتے رہیں۔ اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی خریدی۔ فما ربحت تجارتہم وما کانوا مہتدین انہیں ان کی تجارت نے کوئی فائدہ نہیں دیا نہ وہ ہدایت پائیں گے۔ مثلہم ان کی مثال کمثل الذی اس ایک شخص کی طرح ہے، کمثل الذی استوقد نارا جس نے جلائی آگ، فلما اضاءت ما حولہ جب آگ نے روشن کر دیا ارد گرد کے ماحول کو، ذہب اللہ بنورہم اللہ نے ان کی روشنی لے لی، وترکہم فی الظلمات لا یبصرون انہیں اندھیروں میں چھوڑ دیا وہ کچھ نہیں دیکھتے۔ صم بکم عمی فہم لا یرجعون وہ اندھے بہرے گونگے ہیں وہ نہیں لوٹیں گے۔ اور یا کصیب من السماء آسمان سے بارش، فیہ ظلمات و رعد و برق اندھیرے ہیں گرج اور چمک ہے، یجعلون اصابعہم فی آذانہم وہ ڈالتے ہیں
अपनी उंगलियां अपने कानों में, मिनस सवाई की हजरल मौत, मौत के खौफ से, वल्लाहु मुहितुम बिल काफिरीन, और अल्लाह काफरों को घेरे हुए है। यकादुल बरकु, करीब है कि बिजली, यख्तफु अबसारुहुम, इनकी बेनाई ले ले, कुल्लमा, जब अदवा रोशनी हो जाती है, लहुम मशोफी है, वो इसमें चलते हैं, वाइजा अज़लमा अलैहिम, और जब अंधेरा हो जाता है कामू, रुक जाते हैं। वलो शाअल्लाहु, अगर अल्लाह चाहता, ला ज़हाबा ले लेता, बेसमइहिम, इनकी समात, वाबसारहिम, और इनकी बसारत, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। युखादिऊना, धोखा देना, अनफुसहुम, अपने आप को, फज़ादहुम, ज्यादती करना, बढ़ा देना, यकसिबूना, झूठ बोलते हैं, मन आमन्ना, मन जो, आमन्ना हम ईमान लाए, यशरूना, शऊर ही नहीं रखते, ला तुफसिदू, ना फसाद करो, आनुमनु, क्या हम ईमान लाए, खलो, अकेले होना, या मुद्दुहुम, वो ढील देता है, फिर तुगयानिहिम, इनकी सरकशी में, ज़हाबा, वो ले गया, ज़ुलुमातिन, अंधेरे, मुस्लिहूना, इस्लाह करने वाले, मुफसिदूना, फसाद करने वाले, ला यालमूना, वो नहीं जानते, मसलहुम, उनकी मिसाल, माहौलहु, इर्द गिर्द का माहौल, ला युबसिरूना, नहीं देख सकते, सुम्मुन, बहरे, बुकमन, गूंगे, उमयुन, अंधे, कसय्यबिन, सख्त की तरह, सख्त बारिश, बरक, बिजली, असाबेहुम, उंगलियां, सवाई के, साइका की जमा, बिजली की कड़क, कौमू, खड़े हो गए, ला यरजून, नहीं लौटेंगे, यज अलूना, वो डाल लेते हैं, यख्तफू, उचक ले, मशौ, वो चलते हैं, शाह, चाह। अब पहले रकू में मुत्तकीन और कुफार का जिक्र था, दूसरे रकू में मुनाफिकीन का किरदार है। मुनाफिकत का मतलब क्या है बेटा? जबान से इस्लाम का इकरार करना लेकिन दिल में इससे नफरत करना और दूसरों को नुकसान पहुंचाना। मुनाफिकीन की दो अकसाम हैं, एतकादी, जिसमें ईमान ही नहीं सिरे से होता, ये मुंह से इस्लाम का इकरार करते हैं लेकिन दिल से मुखालफत करते हैं, इनको एतकादी मुनाफिक कहा जाता है। अमली मुनाफिक कौन से होते हैं? ये वो लोग होते हैं जो जबान से इस्लाम का इकरार करते हैं और दिल से सदाकत का एतराफ भी करते हैं, लेकिन इस्लाम की तालीम के मुताबिक इनके अमाल नहीं होते। ईमान के मुनकिर की, मुनाफिकीन की पहली निशानी ये है कि जबान से वो मोमिन बनते हैं लेकिन वो ईमान लाने वाले नहीं होते। दूसरा, धोखा देते हैं। तीसरा, उनके दिलों में बीमारी है, और क्योंकि हदीस में आता है, बेशक जिस्म में गोश्त का लोथड़ा है, जब संवर जाता है तो सारा जिस्म दुरुस्त हो जाता है, जब वो बिगड़ जाता है तो सारा जिस्म बिगड़ जाता है, जान लो वो गोश्त का लोथड़ा दिल है। मुनाफिकीन को दुनिया और आखिरत में जो सजाएं दी जाएंगी वो दर्ज झैल हैं, उनके मर्ज में इजाफा होता चला जाता है और वो बिल्कुल पक्के मुनाफिक बन जाएंगे, और जब मुसलमानों को कामयाबी मिलेंगी तो उनके अंदर हसद, कीना, बुग़्ज़ जैसी गंदी बीमारियां शुरू हो जाएंगी। और तीसरी है कि कलाम इलाही की हर आयत पर नाजिल होने के साथ साथ इनके गुस्से में इजाफा होता जाएगा और वो कुफर और उनका मर्ज बढ़ता चला जाएगा। उनके लिए दर्दनाक अजाब है, उसके लिए दोज़ख में आग की दो ज़बानें आएंगी, और झूठ बोलते हैं और फसाद करते हैं और मुसलमानों को हमाकत का ताना देते हैं, उन्हें बेवकूफ कहते हैं, मुसलमानों का मजाक उड़ाते हैं
اور تو اللہ تعالیٰ اس کے بعد کیا کرتے ہیں کہ ان کی سرکشی میں ڈھیل دے دیتے ہیں اور وہ ہدایت کے بدلے گمراہی ہی خریدتے ہیں۔ اس کے بعد بیٹا منافقین کے دو گروہوں کی مثالیں دی گئی ہیں دوسرے رکوع میں۔ پہلی مثال ہے ہدایت کی آگ کو روشن کرنا۔ اللہ کے ایک بندے نے جن سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں ہدایت کی آگ روشن کی، ارد گرد کا ماحول روشن ہو گیا، اسلام کی روشنی چاروں طرف پھیل گئی، لیکن اس گروہ نے اس ماحول سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا۔ اللہ نے ان کا نور بصیرت چھین لیا، خود اس نور سے محروم ہو گئے اور وہ روشن ماحول تاریکیوں اور ظلمت میں بدل گیا، اب انہیں کچھ نظر نہیں آتا۔ لیکن جب وہ خود اندھیرے میں گئے، چونکہ وہ خود اندھیرا انہیں پسند تھا، اس لیے اللہ نے انہیں اندھیرے کی توفیق دے دی۔ اندھے، بہرے، گونگے، نور اسلام سے بے بہرا رہنے والے لوگ بہرے، گونگے، اندھے ہو گئے، اور یہ اندھے پن کی وجہ سے تاریکیوں میں ٹامکٹوئیاں مار رہے ہیں، حق سننا نہیں چاہتے، زبانیں بند ہیں، کلمہ حق کہنے سے معذور ہے، حق کو دیکھنے کے لیے ان کی آنکھیں اندھی ہیں۔ ان عیوب کی وجہ سے نہ تو کسی کو پکارنے والے کی پکار سن سکتے ہیں، نہ کسی کی پکار کا جواب دے سکتے ہیں، نہ کسی نشان، علامت، اشارے سے کوئی رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس وجہ سے اس بات کو کوئی امکان نہیں کہ جس راہ پر وہ چل پڑے ہیں اس سے مڑ کر کسی اور راہ کو اختیار کر سکیں گے۔ دوسری مثال منافقین کی ہے۔ آسمان سے طوفانی بارش، اندھیرے، کڑک، چمک بجلی کی، اور ایک سفر کرنے والا شخص۔ بارش سے مراد اسلام، اندھیروں اور بادل کی کڑک سے مراد مشکلات اور مصائب جنہوں نے چاروں طرف سے اسلام کو گھیرا ہوا ہے، بجلی کی روشنی سے مراد فتوحات جو ان ناسازگار حالات میں بھی اسلام کو حاصل ہوئیں۔ جس طرح بارش مردہ زمینوں کو نئی زندگی دیتی ہے، جیسے بارش برستے وقت کالی گھٹائیں چھا جاتی ہیں، اندھیرا پھیل جاتا ہے، بادل کی خوفناک کڑک سے دل دہلنے لگتے ہیں، لیکن جو سچے دل سے ایمان لاتے ہیں نہ اندھیروں سے ڈرتے ہیں نہ بادلوں کی کڑک سے۔ لیکن جو لوگ اسلام کی حیات بخش چھینٹوں سے سیراب بھی نہیں ہونا چاہتے تھے، لیکن مصائب کی تاریک گھٹائیں دیکھ کر، مشکلات کی کڑک سن کر ان کے دل ڈوب جاتے تھے، اور اسلام کا دامن چھوڑنے میں ہی ان کو سلامتی نظر آتی تھی، لیکن اگر اسلام کو کامیابی ملتی تو اسلام کی طرف لپکنے کی تیاری کرتے، لیکن اگر مصائب کا کوئی تند و تیز جھونکا آ جاتا تو وہ بددل ہو کر رہ جاتے۔ کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے، ڈر جاتے تھے۔ منافقین حیران اور پریشان تھے کہ کہیں بجلی ان کی آنکھیں نہ لے لے۔ اللہ کی طرف سے پھر منافقین کو ایک مہلت مل گئی کہ ان میں قبولیتی حق کی صلاحیت بالکل ختم نہیں ہوئی تھی، کچھ ابھی باقی تھا، لیکن اگر اب بھی وہ ہدایت سے منہ موڑ لیں تو اللہ تعالیٰ ان سے سماعت و بصارت کی صلاحیت بھی سلب کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ کسی سبب کا محتاج نہیں، کائنات کا ذرہ ذرہ اس کے تابع ہے۔ اب مجھے بتائیے کہ بیٹا میں نے رکوع نمبر 1، رکوع نمبر 2 آپ کے سامنے پڑھنے کی بھرپور کوشش کی، کوئی ایک چیز جو آپ کو نہ سمجھ آئی ہو تو مجھے آپ نے بتانا ہے، اور مجھ سے کسی بھی وقت فون پہ کر کے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا آپ نے بہت خیال رکھنا ہے،